رسم محرم الحرام پر حلانی میں 75ویں یوم شہداء اسلام کانفرنس درگاہ دستگیریہ میں منعقد کی گئی۔ یوم شہداء کانفرنس میں ملک بھر سے لوگوں کی بڑی تعداد شریک ہے۔ درگاہ کے سجادہ نشین مفتی سید حماد اللہ کے مطابق پنڈ ہال میں تقریباً 1 لاکھ سے زائد افراد کا بیٹھنے کا انتظام کیا گیا ہے۔ دور دراز سے آئے افراد کے لیے درگاہ میں لنگر کا بھی انتظام کیا گیا ہے، جبکہ ملک بھر سے علماء کرام کی بھی بڑی تعداد شریک ہے۔ حلانی درگاہ سے سجادہ نشین مفتی سید حماد اللہ کے مطبق شہداء اسلام کانفرنس میں حافظ کرام اور علماء کرام کی دستار بندی بھی کی جائے گی۔ اس موقع پر پولیس رینجر سمیت رضاکار سیکورٹی پر تعینات ہوں گے۔ کیمرامین ٹیم کے ہمراہ ناصر مغل، راج نیوز، مشورہ فیروز۔